رحم الله من قرأ الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صلوا على محمد وعلى آله وصحبه. ولا قوة إلا بالله السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية وصلح الحسنية والشجاعت الحسينية وعبادة السجادية وماسر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية وحجج الرضوية وجود التقوية والنقابة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم ومنكري فضائلهم أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صلى الله عليه وسلم. آپ حضرات سے اول گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحومہ اور مغفورہ کوثر رضا بنت علمدار رضا کی ارواح کو صاف فرما. رب العالمین اياك نعبد واياك نستعين. باوز بلند نعرے صلوات عزیز نگرامی قدر محترم سامعین کرام، یہ عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس ہے اور عیسیٰ علیہ ثواب میں خصوصاً چونکہ آج کا جو دن گزرا ہے وہ مباہلے کا دن تھا اور اسی لیے میں نے قرآن کریم کی اس آیت کا ذکر آپ کے سامنے کیا اور اسی کی تلاوت فرمائی کہ جس میں پروردگار عالم نے آئے مباہلہ کے نام سے جسے یاد کیا. اور یہ آپ، میں اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے عرض کر دوں کہ مباہلہ اہل بیت اطہار کی بہت بڑی کامیابی کا نام ہے. یہ کامیابی اہل بیت کی باطل کے اوپر ہے،
اور بلکہ یوں کہا جائے کہ اہل بیت اطہار کی نہیں بلکہ حق کے کامیابی ہے باطل کے اوپر. اور سورہ آل عمران کی 61 نمبر کی آیت جسے میں نے عنوان کلام قرار دیا ہے, اور اس میں پروردگار عالم ان آیات میں بالکل کھلم کھلا بیان کر رہا ہے اور اپنے حبیب سے یہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے حبیب, اگر دلیل آ جانے کے بعد, برہان آ جانے کے بعد اگر کافرین کٹ حجتی کریں اور دلیل آ جانے کے بعد بھی وہ نہ مانیں تو اب تم ان سے منوانا مت. اب انہیں کوئی دلیل کی ضرورت نہیں ہے, کسی برہان کی ضرورت نہیں ہے. اگر یہ کٹ حجتی کریں تو ان سے کہنا کہ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ, ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں, تم اپنی عورتوں کو لاؤ, ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں, تم اپنے نفسوں کو لاؤ, ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں. یا ایک جملے کا اور اضافہ کروں, صاحبان مودت بیٹھے ہیں کہ تم اپنے جیسوں کو لاؤ, تم اپنے جیسوں کو لاؤ, ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں. اور لانے کے بعد جو ہے وہ مباہلہ ہو جائے, اور مباہلہ تنہا مباہلہ نہیں ہوگا بلکہ سچ کا ساتھ دینے والے یہ جھوٹوں پہ لعنت کریں گے. آپ توجہ فرما رہے ہیں, بالکل کھلی ہوئی بات, اس میں کہیں سے نہ کوئی گجلک بات ہے, نہ کوئی پیچیدہ لفظ ہے, بلکہ بالکل کھلی ہوئی بات اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے سامنے نبی کے ذریعے سے رکھ دی اور کہا کہ مباہلے کی جہاں تک بات ہوئی تو کہا کہ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ, ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں. میں ایک جملے سے اپنی بات کا آغاز کر رہا ہوں کہ پروردگار عالم نے کیا کہا, یعنی بیٹے, عورتیں اور نفس لانے کی بات وہاں ہوئی, کہا کہ جہاں لوگ دلیل کو نہ مانیں, دلیل کو نہ مانیں وہاں تم بیٹوں کو لے کے آنا اور تم کہنا یہ اپنے بیٹوں کو لائیں, تم اپنے بیٹوں کو لاؤ. جہاں لوگ دلیل نہ مانیں, جہاں برہان نہ مانیں. دیکھیے یہ پڑھا لکھا مجمع بیٹھا ہوا ہے اور میرا سابقہ ماشاءاللہ تقریباً 10 سال سے تو ہے آپ کا. میں ایک بات کھلی ہوئی آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ دلیل دو اعتبار کی ہوتی ہے, ایک ظاہر دلیل ہوتی ہے اور ایک باطن دلیل ہوتی ہے. دلیلیں دو اعتبار کی ہوتی ہیں, میں پڑھے لکھے مجمع کے سامنے کہہ رہا ہوں. دو دلیلیں ہیں, ایک ظاہر, یعنی اب میں صاف ستھری بات کہوں آپ کی خدمت میں اپنے نوجوان نسل کو سمجھانے کے لیے کہ سورج دلیل ہے یا نہیں ہے. اللہ کی وحدانیت پر دلیل ہے, اب چاہے خاموش ہو, نہ بولنا جانتا ہو, چاند دلیل ہے یا نہیں ہے, دلیل ہے لیکن خاموش ہے. تو کچھ خاموش دلیلیں ہیں, کچھ بولتی ہوئی دلیلیں ہیں, تو دو اعتبار کی دلیلیں ہیں. قرآن خاموش دلیل ہے, اہل بیت, دیکھیں ایک ایک جملے پہ توجہ کیجئے گا, قرآن خاموش دلیل, اہل بیت بولتی ہوئی دلیل کا نام ہے. اور اللہ نے اپنے تمام اوصیاء کو اور انبیاء کو دلیلوں کے ذریعے سے بھیجا اور دلیلوں کے ساتھ بھیجا تاکہ یہ اپنا دین اور اپنی حقانیت کو ثابت کر سکیں, دلیلوں کے ساتھ بھیجا. اب یہ دیکھیے دو اعتبار کی دلیلیں ہیں. پیغمبر کو بھی اللہ نے دو اعتبار کی دلیلیں دیں. خاموش دلیل کا نام قرآن ہے, بولتی ہوئی دلیل کا نام علی ابن ابی طالب ہے. دو دلیل پیغمبر اکرم کو بھی دی اور ان دو دلیل کے ساتھ بھیجا. کہا جہاں خاموش دلیل کی بات آئے وہاں قرآن کو پیش کرنا, جہاں بولتی ہوئی دلیل کی بات آئے وہاں علی ابن ابی طالب کو بھیجنا. تو اب یہ سلسلہ پیغمبر کے بعد ٹوٹے گا نہیں, چاہے وہ پیغمبر ہوں یا پیغمبر کے بعد انبیاء کا سلسلہ ہو, اوصیاء کا سلسلہ ہو, سب کو دلیلیں چاہیے. تو اب اگر پیغمبر کو دو دلیل چاہیے تھی تو اب مولا کائنات کو بھی دو دلیل چاہیے. تو اب آپ میرا ساتھ دیجئے گا تب جا کے تمہید حل ہوگی. جیسے پیغمبر کو دو دلیل دی, خاموش دلیل قرآن ہے اور بولتی ہوئی دلیل کا نام
اہل بیت اطہار ہیں یعنی مولائے کائنات ہیں. اور اسی طریقے سے مولائے کائنات کے لیے بھی دو دلیل ہیں. خاموش دلیل کا نام قرآن ہے اور بولتی ہوئی دلیل کا نام حسن مصطفیٰ ہے. اسی طریقے سے حسن مصطفیٰ کے لیے بھی دو دلیل ہونی چاہیے. خاموش دلیل کا نام قرآن ہے اور بولتی ہوئی دلیل کا نام امام حسین ہے. امام حسین کو بھی دو دلیل چاہیے. خاموش دلیل کا نام قرآن ہے اور بولتی ہوئی دلیل کا نام امام سید سجاد ہے. مولانا فرما رہے امام سجاد کو بھی اسی طریقے سے دو دلیل چاہیے. خاموش دلیل کا نام قرآن ہے, بولتی ہوئی دلیل کا نام امام محمد باقر ہے. امام محمد باقر کو بھی دو دلیل چاہیے. خاموش دلیل قرآن ہے, بولتی ہوئی دلیل کا نام صادق آل محمد ہے, امام جعفر صادق ہے. امام جعفر صادق کو بھی دو دلیل چاہیے. خاموش دلیل کا نام قرآن ہے اور بولتی ہوئی دلیل کا نام کیا ہے, امام موسیٰ کاظم ہے. امام موسیٰ کاظم کو بھی دو دلیل چاہیے. اسی طریقے سے خاموش دلیل قرآن ہے, بولتی ہوئی دلیل کا نام علی رضا ہے. علی رضا کو بھی چونکہ سلسلہ وہی ہے انہیں بھی دو دلیل چاہیے. خاموش دلیل قرآن ہے, بولتی ہوئی دلیل کا نام امام محمد تقی ہے. امام محمد تقی کو بھی دو دلیل چاہیے. خاموش دلیل قرآن, بولتی ہوئی دلیل کا نام علی نقی. علی نقی کو بھی دو گواہ چاہیے, دو دلیل چاہیے. خاموش دلیل کا نام کیا ہے, قرآن ہے. بولتی ہوئی دلیل کا نام امام حسن عسکری ہے. امام حسن عسکری کو بھی دو گواہ چاہیے, دو دلیل چاہیے. خاموش دلیل کا نام قرآن ہے اور بولتی ہوئی دلیل کا نام امام مہدی ہے. اسی طریقے سے جو سلسلہ پیغمبر سے یہاں تک آیا, امام مہدی کو بھی دو دلیل چاہیے اور دو گواہ چاہیے. خاموش دلیل کا نام قرآن ہے اور بولتی ہوئی دلیل کو اللہ نے چرخ چہارم پر روک رکھا ہے. وہ جب مہدی کا ظہور ہوگا اور وہ مہدی کے پیچھے نماز پڑھ کے بتائیں گے. ایک نعرہ صلوات ارشاد فرما دو. خاموش دلیل ان کے لیے بھی قرآن ہے اور بولتی ہوئی دلیل کا نام جناب عیسیٰ ہے, جسے اللہ نے چرخ چہارم پر روک رکھا ہے اور کہا جب ان کا ظہور ہوگا تو یہ ان کے پیچھے نماز پڑھ کے بتائیں گے کہ یہ ہم سے افضل ہیں. مولانا فرما رہے ہیں تو اب یہ دلیلوں کا سلسلہ تقریباً ختم ہونے جا رہا ہے. میں اصل گفتگو آپ کے حوالے کر رہا ہوں. تو اللہ نے کیا کہا, اگر یہ دلیلوں کو نہ مانیں تو ان سے کہنا, اگر یہ کٹ حجتی پہ آمادہ ہو جائیں تو ان سے کہنا کہ تم اپنے جیسوں کو لاؤ, ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں. اگر مجمع یہاں پہ سویا نہیں ہے اور ابتدائے گفتگو میں ہے تو میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ پیغمبر بار بار یہی دہراتے رہے کہ تم اپنے جیسوں کو لاؤ, ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں. دیکھیے پیغمبر کا اس بات کو کہنا اور امت کا نہ پیش کر پانا اس بات کی دلیل ہے کہ اہل بیت جیسا کوئی ہے ہی نہیں. توجہ نہیں ہوئی آپ کی میں کیا کہہ رہا ہوں. پیغمبر بار بار یہ جملہ دہرا رہے ہیں کہ تم اپنے جیسوں کو لاؤ, ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں, اور امت کا نہ پیش کر پانا خود اس بات کی دلیل ہے کہ اہل بیت جیسا پوری کائنات میں کوئی نہیں ہے, اہل بیت جیسا کوئی ہے ہی نہیں. اچھا دوسرے جملے کی میں داد چاہتا ہوں اپنے مجمے سے. دیکھیے امت کو بہت شوق ہے کہ وہ نبی جیسے ہو جائیں. توجہ کیجئے گا میں کیا کہہ رہا ہوں. امت کو بہت شوق ہے اس بات کا کہ وہ نبی جیسے ہو جائیں, لیکن معاف کیجئے گا کہ قرآن نے اگر کسی کو نبی جیسا کہا ہے تو اسے علی کہتے ہیں. یہ توجہ ہو رہی کہ نہیں ہو رہی میں کیا کہہ رہا ہوں. امت کو بڑا شوق ہے اس بات کا کہ ہم نبی جیسے ہو جائیں. یہ سارا پس منظر آپ کے سامنے ہے, میں صرف آئینہ دکھا رہا ہوں. امت کو بڑا شوق ہے, لیکن قرآن نے اگر کسی کو نبی جیسا کہا ہے تو اسے علی کہتے ہیں. میں اپنی بات نہیں کہہ رہا ہوں, مجیب بھائی توجہ کیجئے گا, اپنی بات نہیں کہہ رہا ہوں. علامہ فخر الدین رازی تفسیر کبیر کے اندر یہ جملہ لکھتے ہیں کہ علی کی ساری فضیلت ایک طرف. کون لکھ رہا ہے؟ علامہ فخر الدین رازی تفسیر کبیر کے اندر. کہا علی کی ساری فضیلت ایک طرف, علی کی سارے فضائل ایک طرف, اور علی کی یہ فضیلت ایک طرف
کہ نبی نے مباہلے میں اپنے جیسا کہا ہے. توجہ کیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں. کہ اللہ کی علی کی ساری فضیلت ایک طرف اور علی کی یہ فضیلت ایک طرف ہے کہ نبی نے مباہلے میں علی کو اپنے جیسا کہا ہے. کیا کہا؟ تم اپنے جیسوں کو لاؤ. ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں. انفسنا وانفسکم. تم اپنے نفسوں کو لاؤ, ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں. یہ پڑھا لکھا مجمع ہے, میں قرآنی بات یہاں نہیں کروں گا تو کہاں کروں گا, لیکن میں تھوڑی وسعت دینا چاہتا ہوں. آپ صاحبان ادب ہیں ماشاءاللہ, تھوڑی سی توجہ کیجئے. میں بچوں سے خاص طور سے توجہ چاہ رہا ہوں. یہ دیکھیں کہ ان آیات میں یعنی آئے مباہلے کے اندر جتنی بھی لفظیں ہیں وہ سب جو ہے وہ جمع کی لفظیں ہیں. اگر آپ توجہ کریں, جتنی بھی آیات کے اندر لفظیں ہیں وہ سب کیا ہے؟ پلورل نمبر ہے, یعنی کسی ایک کے لیے نہیں ہے. بھائی انفسنا و انفسکم, ابنا انا, تم اپنے بیٹوں کو لاؤ. ایک بیٹے کی بات نہیں ہے, تم اپنے بیٹوں کو لاؤ, ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں. تم اپنی عورتوں کو لاؤ, ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں. تم اپنے جیسوں کو لاؤ, ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں. یعنی جتنے بھی صیغے اللہ نے رکھے آئے مباہلے کے اندر وہ سب کے سب جمع کے ہیں. یعنی اللہ بھی یہ دیکھنا چاہتا ہے اور پرکھنا چاہتا ہے کہ امت میں کسی کو شکایت نہ رہ جائے کہ میں بھی مباہلے میں جانے کے لائق تھا. شاید جو ہے وہ توجہ ہو جائے آپ کی. امت میں کسی کو اس بات کی شکایت نہ رہ جائے کہ میں بھی تو جانے لائق تھا. لیکن میرے عزیزوں, جہاں اللہ نے یہ کہا, جب ابنانا کی بات آئی تو پیغمبر اکرم صرف امام حسن و حسین کو لے گئے, یعنی امام حسنین شریفین کو لے گئے. توجہ فرما رہے ہیں آپ؟ یعنی پیغمبر نے بتایا کہ اگر کوئی اس آیت کا مصداق بننے کے لائق ہوتا, اگر کوئی حسن و حسین جیسا ہوتا تو میں اسے بھی مباہلے میں لے جاتا. توجہ کر رہے ہیں؟ جب عورتوں کی بات آئی تو یہاں بھی اللہ نے جمع کا صیغہ رکھا, یعنی پولر نمبر رکھا, اور کیا کہا؟ نساءنا, تم اپنی عورتوں کو لاؤ, ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں. توجہ کیجئے گا, میں کہوں گا یا نبی اللہ, امت میں بہت سے ایسے موجود ہیں, آپ کسی کا انتخاب کر لیں, کسی کا انتخاب کر لیں, کسی کو لیتے جائیں. کہنے لگے نہیں, معاملہ آگے سے سمجھ میں آئے گا کہ بلایا کسے جا رہا ہے, کسے بلایا جا رہا ہے. کہا تم اپنے جیسوں کو لاؤ, ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں. میں کہوں گا یا نبی اللہ, آپ مباہلے میں امت کو کیوں نہیں لے کے جا رہے ہیں؟ آپ امت کو لے کے جائیے نا, آج کا دن مخصوص ہے میرے عزیزو, توجہ کیجئے گا. آپ امت میں سے کسی کو لے کے جائیے, آپ کیوں نہیں مباہلے میں لے کے جا رہے ہیں؟ پیغمبر جب نہیں آواز دیں کہ اگر وہاں سچ بولنا ہوتا تو لے کے جاتا. نہیں, توجہ کیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں. اگر وہاں سچ بولنا ہوتا تو میں لے کے جاتا. وہاں سچ نہیں بولنا ہے, وہاں جھوٹوں پہ لعنت کرنی ہے. نہیں, توجہ کیجئے کیا کہہ رہا ہوں, کہ وہاں سچ نہیں بولنا ہے. اگر سچ بولنا ہوتا تو میں امت میں کسی کو لے کے چلا جاتا, لیکن وہاں سچ نہیں بولنا, وہاں جھوٹوں پہ کیا کرنا ہے؟ لعنت کرنی ہے. دیکھیے, سچ بولنا بہت آسان ہے. دیکھیے, جتنا سمجھدار مجمع ہے میں خاص توجہ چاہ رہا ہوں. سچ بولنا بہت آسان ہے, لیکن جھوٹوں پہ لعنت بہت مشکل ہے. دونوں میں فرق سمجھ میں آیا آپ کو؟ آسمان زمین کا فرق ہے دونوں میں. ایک انگلی آپ کسی کی طرف اٹھائیں تو یہ تین انگلیاں ہماری طرف اشارہ کر رہی ہیں. دوسروں پہ تبصرہ کرنے والے یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ خود بھی تبصروں کی زد پہ ہیں. تنقید کرنے والے یہ فراموش کر دیتے ہیں کہ وہ ہم پہ تنقید کر رہے ہیں, دوسرے ان پہ تنقید کر رہے ہیں. توجہ ہے کہ نہیں آپ کی؟ تو دیکھیے, وہاں سچ نہیں بولنا. اگر سچ بولنا ہوتا, میں نے کہا یا نبی اللہ, آپ سچوں کی بات کر رہے ہیں, امت میں صدیق اکبر ہیں. توجہ کیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں, یہاں تو صدیق اکبر موجود ہے, آپ انہیں لے کے جائیے نا. آپ انہیں کیوں نہیں لے کے جا رہے ہیں؟ کہنے لگے نہیں, وہاں سچ نہیں بولنا ہے, وہاں جھوٹوں پہ لعنت کرنی ہے. اگر سچ بولنے کی بات ہوتی تو میں لے کے جاتا. دیکھیے, سچ
جھوٹ جو ہے وہ صرف زبان کا نہیں ہوتا، ایک جھوٹ کردار کا بھی ہوتا ہے. نہیں توجہ کیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں، بالکل سماج والی مجلس پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے، اور جو اس حالے ثواب کا حق ہے کیا ہے، کہنے لگے جھوٹ صرف زبان کا نہیں ہوتا، جھوٹ کردار کا بھی ہوتا ہے. میں نے اللہ سے وعدہ کیا کہ میں تیری نمازیں پڑھوں گا، اور اگر نہیں پڑھ رہا ہوں تو جھوٹا مسلمان ہوں کہ نہیں. نہیں توجہ ہو رہی آپ کی، میں کیا کہہ رہا ہوں، میں نے اللہ سے وعدہ کیا میں روزے رکھوں گا، ٹھیک ہے، اور اگر نہیں رکھ رہا ہوں تو جھوٹا مسلمان ہوں. تو جھوٹ صرف زبان کا نہیں ہوتا حضور، جھوٹ کردار کا بھی ہوتا ہے. دیکھیے مشکل یہ ہے کہ ہم لوگوں نے ساری عبادتوں میں ثواب تلاش کرنا شروع کر دیا کہ قبلہ اس میں ثواب کتنا ہے. کبھی کسی بھائی نے ہم سے یہ نہیں پوچھا کہ حضور یہ بتائیے کہ یہ عمل کریں گے تو خدا کے قریب کتنا جائیں گے. میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے، توجہ ہو رہی ہے، کبھی کسی نے نہیں پوچھا کہ ہم اللہ سے قریب کتنا ہوں گے. دیکھیے جو نماز کا فلسفہ ہے نا، آپ اٹھا کے پڑھیے، یا پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، نماز کے فلسفے کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. نماز کا کام کیا ہے؟ کہا نماز برائیوں سے بچاتی ہے. دیکھیے تنہا برائیوں سے نہیں ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء، نماز برائیوں سے بچاتی ہے، والمنکر اور بے حیائی سے محفوظ رکھتی ہے. ترجمے کی قدر کیجئے گا، نماز برائیوں سے بچاتی ہے اور کیا کرتی ہے، بے حیائی سے محفوظ رکھتی ہے. اچھا دیکھیے اب میں یہاں پہ سماج کی کمی بھی پڑھ دوں، توجہ کیجئے گا، میں خود اس میں شامل ہوں. میں نے کہا کہ نماز، اللہ نے کہا نماز برائی سے بچاتی ہے اور بے حیائی سے محفوظ رکھتی ہے، یہ اللہ کا کھلا ہوا اعلان ہے. لیکن ہم نے سماج میں کیا دیکھا کہ جو نماز بھی پڑھ رہا ہے اور برائی بھی نہیں چھوڑ رہا ہے. نہیں توجہ کیجئے کیا کہہ رہا ہوں، غور کیجئے گا، بات مکمل پہنچنی چاہیے. قرآن کہہ رہا ہے کہ جو نماز پڑھے گا وہ بے حیائی نہیں کر سکتا، جو نماز پڑھے گا وہ برائی نہیں کر سکتا، اور سماج میں کیا دیکھ رہے ہیں کہ نماز بھی ادا ہو رہی ہے اور برائی سے دامن بھی نہیں بچ رہا ہے. میرے اللہ، یا تو سماج صحیح ہے یا قرآن صحیح ہے، میں کیسے فیصلہ کروں؟ بھائی قرآن کہہ رہا ہے جو نماز پڑھے گا وہ برائی نہیں کر سکتا، لیکن ہمارا ایک طبقہ ایسا بھی ہے ماشاءاللہ جو ہمارے درمیان پایا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں برائی چاہے جتنی کر لو بس نماز پڑھے جاؤ. اے کاش میرے عزیزو بات واضح ہو جاتی، کہہ لیں دیکھیے برائی چاہے جتنی کر لو بس نماز پڑھے جاؤ، نماز کا فائدہ ہو جائے گا. میں نے کہا دیکھیے پہلی منزل پہ اللہ نے روک دیا کہ جو نماز پڑھے گا وہ برائی کے قریب نہیں جا سکتا. اب اگر سمجھ میں آ رہا ہے، پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کس کی قبول ہو رہی ہے کس کی نہیں ہو رہی ہے. کیا سن رہے ہیں آپ، یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کس کی قبول ہو رہی ہے کس کی نہیں ہو رہی ہے، جو برائیوں سے دور ہے اس کی نمازیں قبول ہیں. نعرے صلوات ارشاد فرمائے محمد اللہ. جو برائیوں سے دور ہٹ رہا ہے اس کی نمازیں خود بخود قبول ہوئی جا رہی ہیں، اسے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. غور فرماتے رہیے میرے عزیزوں، تو قرآن کہہ رہا ہے جو نماز پڑھے گا وہ برائی کے قریب نہیں جا سکتا. دیکھیے بڑا حساس پہلو ہے، اور ہمارا سماج کیا کہہ رہا ہے کہ نماز بھی ادا ہو رہی ہے اور برائی بھی ہو رہی ہے، بے حیائی بھی ہو رہی ہے. تو یا تو سماج صحیح ہے یا قرآن صحیح ہے، تو فیصلہ کیسے ہو؟ توجہ کیجئے گا میرے عزیزوں، اگر ہم فیصلہ کرتے تو شاید کمی رہ جاتی، چونکہ فیصلہ امام جعفر صادق نے کیا. سائل امام کی خدمت پہ پہنچا اور کہنے لگا مولا مولا ایک بات بتائیے، مولا آپ نے بولا تو ہم نے بولنا سیکھا، مولا آپ چلے تو ہم نے چلنا سیکھا، مولا آپ نے قوت گفتار دی تو ہم نے بولنا سیکھا، مولا اتنا اور بتا دیجئے. ایک مسئلہ ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ جو نماز پڑھے گا وہ برائی نہیں کر سکتا، اور سماج میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ برائی بھی ہو رہی ہے اور نماز بھی ادا ہو رہی ہے، تو یا تو سماج صحیح ہے یا قرآن صحیح ہے، مولا آپ ہی فیصلہ کر دیجئے. میرے عزیزو، امام جعفر صادق نے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے یہ جملہ کہا، کہا جو تو کہہ رہا ہے وہ بھی صحیح ہے،
جو قرآن کہہ رہا ہے وہ بھی صحیح ہے. اس نے کہا مولا یہ تو اور گجلک ہو گیا, اور سمجھ میں نہیں آ رہا, مولا یہ کیسے واضح ہوگا, مولا اسے اور واضح کیجئے. تو امام نے کہا سن, جو نماز پڑھے, جملے کی قدر چاہتا ہوں, جو نماز پڑھے اور برائیوں سے دور نہ ہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عادت پوری کر رہا ہے, عبادت نہیں کر رہا ہے. توجہ کیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں. مولا نے کہا جو نماز پڑھے اور برائیوں سے دور نہ ہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عادتیں تو پوری کر رہا ہے, عبادت نہیں کر رہا ہے. حضور یہ عادت کیا ہے اور عبادت کیا ہے؟ لیکن جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوگا آیت سمجھ میں نہیں آئے گی. یہ عادت کیا ہے؟ کہنے لگے صبح میں اٹھنے کے عادی ہیں لہٰذا نماز صبح بھی پڑھ لیتے ہیں. اور اگر حقانیت ہو تو میرے ساتھ آئیے گا. صبح میں اٹھنے کے عادی کیا مطلب؟ کہا ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو شوگر ہو گئی ہے, شوگر پیشنٹ ہے, اگر صبح میں نہ اٹھیں گے تو جان کے جانے کا خطرہ ہے. تو اس کا مطلب ہے اب ہماری سمجھ میں آیا کہ صبح میں اٹھنے کے عادی ہو گئے لہٰذا نماز صبح بھی پڑھ لیتے ہیں. نہیں, توجہ نہیں ہو رہی آپ کی. اور ہمارے ہیں رمضان کا مہینہ آ گیا اور جسم و جسمانیت کے اعتبار سے ہم بہت زیادہ تھے ماشاء اللہ, اور ایک مرتبہ ڈاکٹر نے دیکھا, کہا دوپہر میں کھانا بند کیجئے. ہم نے کہا کہ اس سے اچھا روزہ رکھنے کا مسئلہ ہی نہیں ہے. میں نے کہا ڈاکٹر نے دوپہر میں کھانے کو منع کیا ہے, اسی بہانے روزہ بھی رکھ لیتے ہیں. تو کہنے لگے حضور یہ عادت تو ہو سکتی ہے, عبادت نہیں ہو سکتی. توجہ, میں دبتی ہوئی رگ پہ ہاتھ رکھنا چاہتا ہوں, یہ عادت تو ہو سکتی ہے, عبادت نہیں ہو سکتی. توجہ کیجئے گا, اگر نماز صبح توجہ دو کے بجائے چار رکعت ہو جائے کوئی حرج ہے؟ نہیں حرج ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بھائی عبادت ہی تو کر رہا ہے, گناہ تھوڑے ہی کر رہا ہے. نہیں توجہ ہوئی, میں آخری فرد تک توجہ چاہ رہا ہوں. بھائی عادت ہی تو پوری کر رہا ہے, بھائی عبادت کر رہا ہے, گناہ تھوڑی کر رہا ہے. ایک صاحب کہنے لگے صبح میں ہوا بہت اچھی چل رہی ہے, دو رکعت کے بعد کہا دو رکعت اور پڑھا دوں. توجہ ہو رہی ہے آپ کی؟ کہنے لگے یہ گناہ تھوڑے ہی ہو رہا ہے, یہ عبادت ہو رہی ہے, گناہ نہیں ہو رہا ہے. اگر نماز جمعہ سورہ جمعہ اگر نماز جمعہ جمعے کے بجائے بدھ کو ہو جائے تو کوئی حرج ہے؟ دیکھیے توجہ چاہ رہا ہوں میرے عزیز, شرط ہے آپ کی. کہنے لگے اگر حرج ہے کوئی؟ کہنے لگے نہیں حرج نہیں ہے, چونکہ اس لیے کہ عبادت ہو رہی ہے, یہاں عبادت ہو رہی ہے. میرے عزیزوں اللہ نے کیا کہا؟ کہا مجھے عبادت نہیں چاہیے, مجھے اطاعت چاہیے. بھائی عبادت نہیں چاہیے, مجھے اطاعت چاہیے. حضور یہ عادت اور عبادت کا فرق سن رہے تھے, اب عبادت اور اطاعت کا فرق سن لیجئے. عبادت کیا ہے؟ کہنے لگے عبادت کا مطلب یہ ہے کہ حضور نے کہا کہ آپ سب میرے ساتھ آؤ, کہا کہ نہیں ہم پہاڑوں پہ چلے جائیں گے وہاں پناہ لے لیں گے. کہا یہ عبادت تو ہو سکتی ہے, اطاعت نہیں ہو سکتی. اگر اطاعت کا جوہر ہے تو نبی جدھر بلائیں گے ادھر ہی جائے گا. ایک نعرہ صلوات ارشاد فرما محمد. لہذا فرما رہے تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ ایک جھوٹ ہوتا ہے زبان کا اور ایک جھوٹ ہوتا ہے کردار کا. توجہ فرماتے رہیے گا, ایک جھوٹ ہے زبان کا اور دوسرا جھوٹ کیا ہے؟ وہ ہے کردار کا. میں نے اللہ سے وعدہ کیا میں تیری نمازیں پڑھوں گا, اور اگر نہیں پڑھ رہا ہوں تو جھوٹا مسلمان ہوں. غور فرماتے رہیے, میں کہوں گا یا نبی اللہ یہ اتنا بھرا ہوا مجمع ہے, آپ انہیں میں سے کسی کو مباہلے میں لے کے چلے جائیے. یا نبی اللہ آپ صرف پانچ ہی کا آپ نے انتخاب کیوں کیا, آپ ان میں سے لے کے چلے جائیے. کہا نہیں, مسئلہ بہت سخت ہے, وہاں سچ نہیں بولنا ہے, اگر سچ بولنا ہوتا تو لے کے جاتا, وہاں جھوٹوں پہ لعنت کرنی ہے. یہ صاحبان ادب بیٹھے جملے کی قدر کیجئے گا, وہاں سچ بولنا ہے. ٹھیک ہے, میں کہوں نبی اللہ آپ ہی کا تو قول ہے کہ اس زمین و آسمان نے اگر کوئی سچا دیکھا ہے تو اسے ابوذر کہتے ہیں. یا نبی اللہ اتنا سچا آدمی ہے, آپ اسے مباہلے میں لے کے جائیے. کہنے لگے نہیں, اگر کسی نے اپنی زندگی میں 99% بھی سچ بولا ہے تو وہ سچا ضرور ہے,
لیکن جھوٹوں پہ لعنت کرنے کے لائق نہیں ہے. نہیں پہنچا اب تک جملہ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر 99% بھی سچ بولا ہے حضور تو وہ سچا ضرور کہلائے گا چونکہ سچ بولتا ہے، لیکن وہ جھوٹوں پہ لعنت کرنے کے لائق نہیں ہے. جھوٹوں پہ لعنت کون کر سکتا ہے؟ کہا جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا ہو. فیصلہ ہوا آپ کی خدمت میں، جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا ہو وہ جھوٹوں پہ لعنت کر سکتا ہے. اچھا سنیے کیا خوبصورت میرے عزیزوں، جب اہل بیت اطہار کو توجہ کیجئے گا نصارے نجران نے دیکھا تو کہا کہ آج وہ چہرے دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ پہاڑوں کو اشارہ کر دے نا تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے گا. یعنی ان کا جذبہ اور ان کا ارادہ اتنا محکم ہے، یہ اللہ سے اتنے قریب ہے کہ اگر یہ پہاڑوں کو اشارہ کر دیں تو پہاڑ جگہ چھوڑ دے. اب صاحبان ادب کے حوالے ایک جملہ کروں میرے عزیزوں، نصارہ 1400 سال پہلے یہ سمجھ گئے کہ یہ جو انجمن آئی ہے ہم جیسی نہیں ہے. پتہ نہیں آپ کہاں سو رہے ہیں، وہ 1400 سال پہلے سمجھ گئے یہ انجمن ہمارے جیسی نہیں ہے. بھائی کمال ہے، نصارہ تو پہلے کے سمجھدار نکلے، مسلمان آج تک نہ سمجھ پایا. ایک نعرہ صلوات ارشاد فرمایا، توجہ. اب ایک بڑے قیمتی جملے کے اوپر ہاتھ رکھنا چاہتا ہوں جو قرآنی اعتبار سے کچھ مفہوم سمجھانا چاہتی ہے آیت. کیا دیکھیے، نصارہ کے سامنے جب اہل بیت اطہار گئے تو انہوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا. توجہ فرما رہے ہیں آپ، انہوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا اور کہا کہ ہم ان سے مباہلہ نہیں کر سکتے. کہا کیوں نہیں کر سکتے؟ کہنے لگے اگر یہ بد دعا کر دیں تو ہماری نسلیں ختم ہو جائیں گی، ہم ان سے کیسے مباہلہ کر سکتے ہیں. اچھا تو پھر کیا کرو گے؟ کہا ہم جزیہ دیں گے. جزیہ کیا کہ ہے؟ جزیہ کیا ہے؟ کہا یہ اسلامی ٹیکس ہے، ہم ٹیکس دیں گے لیکن مباہلہ نہیں کریں گے چونکہ ہماری نسل ختم ہو جائے گی. میں سب کی توجہ چاہ رہا ہوں، عجیب نقطے پہ آ گیا ہوں. کہا کہ ہم ٹیکس دیں گے، جزیہ دیں گے لیکن مباہلہ نہیں کریں گے. اچھا یہ بتائیے کہ وہ تو ٹیکس دے کے الگ ہو گئے لیکن جو مباہلے میں لعنت آئی تھی وہ کہاں گئی؟ نہیں سمجھے آپ، میں میرے عزیزوں قرآنی اعتبار سے بیان کر رہا ہوں. بھائی یہ بتائیے کہ انہوں نے ٹیکس دے دیا تو وہ تو اس مفہوم سے الگ ہو گئے. آیت کیا تھی؟ فنج اللعنت اللہ، ہم اللہ کی لعنت کریں گے. کس کے اوپر؟ جھوٹوں کے اوپر. تو میرے عزیزوں وہاں تو مباہلے میں لعنت آ چکی، انہوں نے ٹیکس دے دیا وہ الگ ہو گئے، تو یہ لعنت گئی کہاں؟ نہیں دیکھیے، اگر کچھ نیا لگ رہا ہو تو میرے ساتھ آئیے، تھوڑا سا لبوں کو جنبش دیجئے تو لطف آئے گا. بھائی وہ جو لعنت آ چکی تھی مباہلے میں وہ کہاں گئی؟ میں نہیں بتاؤں گا، اسے بھی صادق آل محمد نے بتایا. سائل مولا کے پاس کھڑا ہوا ہے، کہا مولا مباہلے میں جو لعنت آئی تھی وہ کہاں گئی؟ نصارہ تو الگ ہو گئے ٹیکس دے کے، لعنت کا مستحق کون ہوا؟ مولا نے کہا کہ لعنت کہیں گئی نہیں ہے، معلق ہو گئی. صادق آل محمد کا جملہ سنیے، کہا لعنت کہیں گئی نہیں بلکہ معلق ہو گئی. کہا مولا معلق ہو کے کیا کرے گی؟ کہا قیامت تک جو بھی اہل بیت کے مقابلے میں آئے گا لعنت کا مستحق قرار پائے گا. لعنت کہیں نہیں گئی، معلق ہو گئی. جعفر صادق کا جملہ ہے، امام جعفر صادق کے دہن مبارک سے نکلا ہوا ہے. کہا قیامت تک جو بھی اہل بیت کے مقابلے میں آتا رہے گا، جو بھی، کہا وہ لعنت کا مستحق ہوتا رہے گا. چونکہ میرے عزیزوں مباہلے کو کیوں علماء نے کہا کہ اہل بیت اطہار کی بہت بڑی کامیابی ہے باطل کے اوپر، بہت بڑی کامیابی ہے. چونکہ میرے عزیزوں جب بات سچوں کی آئی تو صرف پنجتن گئے، جب بات سچوں کی آئی اور سچوں کو جانا ہوا تو صرف میرے عزیزوں کون گیا؟ اہل بیت اطہار گئے. میرے عزیزوں دیکھیے سچ بولنے کی کیا حقیقت ہے اور سچ بولنا ہے کتنا ضروری، توجہ کیجئے گا.
ایک عجیب مرحلے پہ اصحال ثواب کی مجلس ہے، اس حوالے سے آپ کے جو ہے وہ خدمت کر رہا ہوں۔ سچ بولنا کتنا ضروری ہے، آپ تھوڑی دیر کے لیے اپنے سماج میں دیکھیں، اگر آپ نے کسی سے دو تین مرتبہ جھوٹ بول دیا خدا نخواستہ، تو اب پوری زندگی سچ بولتے رہیے اعتبار نہیں آئے گا۔ توجہ ہو رہی ہے آپ حضرات کی؟ پوری زندگی بھی سچ بولتے رہیے گا نا، تب بھی سامنے والے کو اعتبار نہیں آئے گا، چونکہ دو بار وہ جھوٹ کا سامنا کر چکا ہے۔ توجہ کر رہے ہیں میرے عزیزوں؟ یہاں پہ اہل بیت اطہار نے بڑھ کے سہارا دیا اور کہا، سنو، تم سماج میں بہت اونچے ہونا چاہتے ہو، سماج میں اپنا نام و نمود کرانا چاہتے ہو، تو اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہاری عزت کریں، لوگ تمہارے وقار کو سلام کریں، تو سماج میں چار چیزوں کا خیال رکھنا۔ توجہ میرے عزیزوں، آج میں مکمل جو ہے وہ اصلاحی مجلس پڑھنے کے موڈ میں ہوں۔ کہا کہ چار چیزوں کا سماج میں خیال رکھنا، وہ کیا؟ کہا کہ پہلی چیز کا نام ہے علم و حکمت۔ اگر تم علم و حکمت سے لبریز ہو تو سماج میں ہر آدمی تمہیں عزت کی نگاہ سے دیکھے گا۔ غور کرتے رہیے گا میں کیا کہہ رہا ہوں، توجہ ہے؟ اگر علم و حکمت تمہارے پاس جو ہے وہ پائی جاتی ہے میرے عزیزوں، اسی لیے میرا جملہ یاد رکھیے گا، محرم قریب ہے، شیعہ شور مچانے کا نام نہیں ہے، شیعہ شعور کا نام ہے۔ شیعہ شور مچانے کا نام نہیں ہے، شیعہ شعور کا نام ہے۔ اسی لیے اگر آپ کے پاس علم و حکمت ہے تو آپ سماج میں سب سے اونچے ہیں، اگر علم و حکمت ہے۔ علم کی اہمیت کیا ہے؟ کہا علم کی اہمیت یہ ہے، میں نے کیوں کہا شیعہ شور مچانے کا نام نہیں ہے، شیعہ شعور کا نام ہے، چونکہ میرے عزیزوں سال بھر ہم ایک دوسرے کے یہاں کھانا بھی کھاتے ہیں، دعوتوں پہ بھی جاتے ہیں، لیکن جیسے ہی محرم آتا ہے اور ساری گتھیاں محرم میں سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ہمارے یہاں پروگرام میں نہیں آئے تھے، ہم ان کے یہاں نہیں جائیں گے، وہ ہمارے یہاں مجلس میں نہیں آئے تھے، ہم اپنا ذاکر نہیں جانے دیں گے، وہ ہمارے یہاں مجلس میں نہیں آئے تھے، ہم ان کے یہاں نہیں جائیں گے۔ توجہ کر رہے ہیں میرے عزیزوں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ غور فرما رہے ہیں آپ؟ یعنی میرے عزیزوں ہمارا مطلب یہ ہے کہ ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ مجلس کی کامیابی کا ٹھیکہ ہم نے لے رکھا ہے۔ نہیں، غور کر رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ہم یہ بھول گئے ہیں کہ مجلس قبول کوئی اور کرتا ہے، ہمارے ذہن میں ہے کہ مجلس قبول ہماری وجہ سے ہوتی ہے، ہم جا کے بیٹھ گئے۔ توجہ کیجئے گا میرے عزیزوں، یعنی ادھر محرم آیا، ہمارا ذاکر، ہماری مجلس، ہمارا تبرک، ہمارا فرش عزا، ہم نے اتنی دور سے بلایا، وہاں نہیں پڑھوائیں گے، وہاں نہیں پڑھوائیں گے۔ خدا کی قسم یاد رکھیے گا، اگر مجلس ہماری ہے تو ختم ہو جائے گی۔ جملے کی قدر کیجئے گا، اگر مجلس ہماری ہے تو ختم ہو جائے گی، اگر مجلس اہل بیت کی ہے تو باقی رہے گی، چونکہ ذکر اس کا ہے، ذکر اس کا ہے۔ اور کس نے باقی رکھا ہے؟ کہا اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ نحنو نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے یہ ذکر نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ ایک نعرہ صلوات ارشاد، اور ایک بات اور میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں یہاں پہ، چونکہ دیکھیے ایام عزا قریب ہے اور ایام عزا یہ استقبال ایام عزا کی مجالس ہیں، یہ جو آپ کے درمیان ہو رہی ہیں یہ مرحومہ کی خوش نصیبی ہے کہ ان کا ذکر جو ہے وہ اہل بیت کے ذکر میں ملا ہوا ہے۔ میرے عزیزوں یہ ان کی خوش نصیبی ہے۔ اب ذرا استقبال ایام عزا دیکھیے، ہمارے یہاں پہلے جب ذکر ہوتا تھا اور مجلسیں ہوتی تھیں، تو ہمارے یہاں جب بچہ پلٹ کے گھر میں جاتا تھا تو ماں باپ یہ پوچھتے تھے کہ بیٹا آج مولوی صاحب نے کیا پڑھا۔ نہیں، توجہ ہو رہی ہے آپ کی میں کیا کہہ رہا ہوں؟ یہ بات پوچھی جاتی کہ نہیں پوچھی جاتی تھی؟ ہماری نانی دادی یا ہمارے دادا یہ پوچھا کرتے تھے کہ بیٹا مجلس میں کیا پڑھا گیا، یہ روش کیا آج کی ہے؟ کہ لگے آج کی نہیں ہے، جب امام حسن و حسین کے زمانے میں پیغمبر اکرم جب خطبہ دیتے تھے اور امام حسنین پلٹ کے گھر آتے تھے تو شہزادی پوچھتی تھی کہ بیٹا آج نانا نے کیا پڑھا تمہارے۔ نہیں، سماعت کر رہے ہیں آپ کا کیا کہہ رہا ہوں؟ بیٹا آج تمہارے نانا نے کیا پڑھا، اس کا مطلب ہے یہ روش وہاں سے لی گئی ہے۔ لیکن آج ہمارے سماج کا کیا عالم ہے؟ معاف کیجیے گا ایک جملے کا اضافہ کر رہا ہوں، ہمارے یہاں کیا پوچھا جاتا ہے؟ ہمارے یہاں پوچھتے ہیں، یعنی مسئلہ بالکل الٹ گیا۔
ہمارے یہاں پوچھتے ہیں کہ بیٹا کیا بٹا، یہ نہیں پوچھتے کیا پڑھا. ایک نعرہ صلوات ارشاد فرما محمد. دیکھیے اگر کہیں سے حقانیت لگتی ہو باتوں میں تو آپ میرے ساتھ آئیے گا اور اسے اپنی زندگی میں بسائیے گا. خدا کی قسم محرم جو ہے اس کے لیے بڑی قربانیاں پیش کی گئی ہیں، بڑی قربانیاں پیش کی گئی ہیں. ایسے حالات میں امام حسین کی زیارت کی گئی ہے کہ جب دو آدمی جاتے تھے تو ایک کو شہادت پیش کرنی پڑتی تھی، تب جا کے دوسرا زیارت کو جاتا تھا. میرے عزیزوں یہ محرم بڑی قربانیوں سے ہمارے ہاتھ میں آیا ہے. اب میں آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ. دیکھیے اگر تم چاہتے ہو کہ سماج میں بلند ہو جاؤ، تم چاہتے ہو سماج میں اونچے ہو جاؤ، تو چار چیزوں کا خیال رکھو. کون کون سی؟ پہلی چیز کا نام ہے علم و حکمت. علم و حکمت. اب علم کے لیے میرے عزیزوں قرآن نے کیا ارشاد فرمایا؟ کہا حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کہنے لگے برابر نہیں ہو سکتے. میرے عزیزوں خود پیغمبر اکرم نے یہاں پہ عجیب جملہ ارشاد فرمایا. جب علم کی بات آئی نا تو خود پیغمبر نے کہا کہ علم حاصل کرو چاہے اس کے لیے چین تک کی دوری اختیار کرنی پڑے. آپ علم کی اہمیت دیکھیے تو آپ نے علم کو ملاحظہ فرمایا. علم کتنی اہمیت والی چیز ہے. اب حکمت سنیے. حکمت کیا ہے؟ کہا خیر کثیر. حکمت کیا ہے؟ خیر کثیر. آپ کو بتائے حکیم نام کس کا معروف ہوا قرآن میں؟ کس کا نام معروف ہے حکیم؟ جزاک اللہ. لقمان حکیم. آپ نے کبھی غور کیا کہ جناب لقمان کے ساتھ لفظ حکمت کیوں جڑا؟ کیوں وہ حکیم کہلائے؟ توجہ کیجئے گا، کیوں وہ حکیم کہلائے؟ ماشاءاللہ پیغمبر کے اصحاب اتنے زیادہ موجود تھے، ان میں سے کسی کے نام کا سورہ نہیں ہے اور سورہ لقمان موجود ہے. کیا سن رہے ہیں آپ؟ توجہ ہے، سورہ لقمان موجود ہے. تو آخر کون سی حکمت والی بات کر دی جو جناب لقمان کے نام کے ساتھ لفظ حکیم جڑ گیا؟ کون سی حکمت والی بات کر دی؟ توجہ چاہ رہا ہوں آپ حضرات کی. کیا کہا؟ کہا لقمان نے اپنے بیٹے کو وصیت کی اور کہا کہ یا بنیا لا تشرک باللہ شیئا، اے میرے لال اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا، اللہ کے ساتھ کسی کا شریک مت قرار دینا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. آپ بات سمجھے، اگر بیٹا شرک کا دشمن ہو جائے تو باپ حکیم ہوتا ہے. نہیں توجہ ہوئی میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر بیٹا شرک کا دشمن ہو جائے تو باپ حکیم کہلاتا ہے. ایک وصیت پر لقمان حکیم ہے. نہیں سمجھے آپ؟ جملہ نہیں پہنچا، میں پھر محنت کر رہا ہوں، پھر پہنچاؤں گا جملہ. جناب لقمان نے کیا کہا؟ اے میرے لال اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. کیا مطلب ہوا؟ اگر بیٹا شرک سے دشمنی کرنے لگے نا تو باپ حکیم کہلاتا ہے. ایک وصیت پر لقمان حکیم ہو گئے جس کے بیٹے نے پورا کعبہ بتوں سے خالی کیا ہو. بھائی نعرہ صلوات ارشاد فرما دو. ایک نصیحت پر وہ حکیم ہے. تو جس کے بیٹے نے پورا کعبہ بتوں سے خالی کیا ہو اس کا باپ کیا حکیم امت کہلانے کے لائق نہیں ہے؟ توجہ کیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں میرے عزیزوں. تو آپ نے علم بھی سنا اور حکمت بھی سن لی. تو کہا کہ اگر سماج میں اونچے ہونا چاہتے ہو اور اخلاقی اعتبار سے بلند ہونا چاہتے ہو تو پہلی چیز کا خیال رکھو جس کا نام ہے علم و حکمت. ٹھیک ہے. دوسری چیز کا نام ہے عدالت. اگر تمہارے اندر عدالت نہیں پائی جاتی تو تم سماج میں اونچے نہیں ہو سکتے. عدالت نہیں پائی جاتی. بہت سے ہمارے افراد یہ سوچ رہے ہیں، یہ ہمارے چھوٹے بھائی یہ سوچ رہے ہیں کہ عدالت کہتے کسے ہیں؟ عدالت ہے کیا؟ توجہ کیجئے گا، عدالت ہے کیا؟ سنیے میرے عزیزوں غور سے، عدالت کیا ہے؟ دیکھیے ہمارے یہاں جو برابری سے بانٹ دینا تو لوگ کہتے ہیں بہت بڑا عادل ہے. اگر کوئی برابری سے بانٹ دے تو لوگ کہتے ہیں بہت بڑا عادل ہے. میرے پاس 10 روپے تھے، 2 مانگنے والے آ گئے، میں نے کیا کیا 5 روپیہ ایک آدمی کو دے دیا اور 5 دوسرے آدمی کو.
تو سماج میں لوگوں نے کہا کہ مولانا بہت بڑے عادل ہیں. ٹھیک ہے, مولا کائنات سے پوچھا گیا کہ مولا عدالت کی تعریف کیا ہے, مولا عدالت کسے کہتے ہیں؟ تو امام نے کہا کہ میرے پاس دو بھوکے آئیں اور میرے پاس چار روٹی ہو, میں ایک بھوکے کو دو روٹی دے دوں, ایک کو دو روٹی دے دوں, تو اسے عدالت نہیں کہتے, اسے مساوات کہتے ہیں. دیکھیے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں, یہ عدالت نہیں ہے, یہ مساوات ہے. تو اس نے پلٹ کے پوچھا, مولا پھر عدالت کسے کہتے ہیں؟ یہ تو برابری والی بات آپ نے کہہ دی, مولا پھر عدالت کسے کہتے ہیں؟ مولا کائنات نے کہا, ایک کی بھوک اگر تین روٹی کی ہو. صاحبان ادب خاص توجہ ہو جائے آپ کی, کہنے لگے ایک کی بھوک تین روٹی کی ہو اسے تین دیا جائے, ایک کی بھوک ایک روٹی کی ہو اسے ایک دیا جائے. جس کی بھوک تین کی تھی اگر دو دے دیا تو ظلم ہے. نہیں سمجھے آپ, نہیں سمجھے آپ میں کیا کر رہا ہوں. توجہ ہے, ایک کی بھوک اگر ایک روٹی کی تھی اسے دو دے دیا تو ظلم ہے. اس نے کہا, مولا پھر عدالت ہے کیا؟ کہا, عدالت تم کر ہی نہیں سکتے, عدالت تو ہمارا در امتیاز ہے. تم اپنے سماج میں برابری کر لو یہی بہت ہے, تم عدالت نہیں کر سکتے. میرے عزیزوں, جسے ہم عدالت کہتے ہیں نا, خدا کی قسم آپ آج مجلس سننے کے موڈ میں ہیں, میں آپ کو مجلس سنا رہا ہوں جس مجلس کی ضرورت ہے. توجہ فرما رہے, آپ نے دیکھا پہلی چیز کا نام ہے علم و حکمت, دوسری چیز کا نام ہے عدالت. توجہ ہے, غور فرماتے رہیے, دوسری چیز کا نام ہے عدالت اور تیسری چیز کا نام ہے سخاوت. تم اخلاقی اعتبار سے بلند ہو ہی نہیں سکتے اگر تمہارے اندر سخاوت کا جذبہ نہیں ہے. اگر سخاوت نہیں پائی جاتی ہے تو تم اخلاقی اعتبار سے بلند نہیں ہو سکتے. دیکھیے محرم میں دو اعتبار کے خرچ کرنے والے ہیں, کچھ یہ سوچ کے خرچ کرتے ہیں کہ چلا گیا تو جانے دو, کچھ یہ سوچ کے خرچ کرتے ہیں کہ جانے میں تو دیر ہوگی آنے میں دیر نہیں ہوگی. کیا کہہ رہا ہوں, غور کیجئے میرے عزیزوں, جانے میں تو دیر ہو سکتی ہے آنے میں دیر نہیں ہوگی, چونکہ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ تم ایک لے کے آؤ گے میں دس گنا بڑھاؤں گا. تو میرے عزیزوں کیا کہا, کہا کہ سخاوت پائی جانی چاہیے تمہارے اندر. تو عدالت اور سخاوت, کہا کہ اگر سخاوت کا جذبہ ہے تمہارے اندر تو تم سماج میں عزت دار ہو, اگر سخاوت کا جذبہ نہیں ہے تو سماج میں عزت دار نہیں ہو. ایک جملے کی قدر کیجئے گا اور اسے تعویذ بنا کے گلے میں لٹکائیے. دیکھیے میرے عزیزوں, سخاوت کی اتنی تاکید کی گئی ہے کہ اہل بیت نے کنجوسوں کی دوستی سے بھی منع کیا. توجہ ہو رہی ہے آپ حضرات کی, کنجوسوں کی کیوں؟ میں جملہ سنیے, اہل بیت نے کنجوسوں کی دوستی سے ہی منع کیا. کیوں منع کیا؟ کہا کہ بچانے کی کوشش کرے گا لیکن ڈبا دے گا, بچاتے بچاتے ہی ڈبا دے گا. تو کہنے لگے, علم و حکمت ہونی چاہیے سماج میں عزت دار ہو, عدالت ہونی چاہیے سماج میں عزت دار ہو, سخاوت ہونی چاہیے سماج میں عزت دار ہو. توجہ فرما رہے, اخلاق کے اعتبار سے اونچے ہو. اور چوتھی چیز کا نام ہے شجاعت. توجہ کیجئے, اب یہاں پہ میں دیکھنا چاہتا ہوں آپ کیسے اسے سماعت کرتے. مجلس کی آخری بات ہے جو آپ کے حوالے کر رہا ہوں, کہا کہ کیا ہے؟ شجاعت. توجہ کر رہے ہیں, اللہ کو شجاعت اتنی پسند ہے کہ پیغمبر اکرم نے فرمایا کہ ان اللہ یحب الشجاع ولو کان بقدر الحیا. اللہ کو شجاعت اتنی پسند ہے کہ اگر کوئی سانپ کے مارنے سے ہی شجاع ہوا ہو تو بھی اللہ پسند کرتا ہے. کیا سن رہے ہیں آپ, توجہ ہے, اگر کوئی سانپ کے مارنے سے بھی شجاع ہوا ہو, نبی کا قول ہے, تو اللہ پسند کرتا ہے. یعنی آپ مفہوم تک نہیں پہنچے, میں نے منطوق سنایا. مفہوم کیا ہے؟ مفہوم یہ ہے کہ سانپ کو مار کے شجاع ہوا ہو, دیکھ کے رویا نہ ہو. سانپ کو مار کے سجا ہوا ہم لازم فرما رہے ہیں. آئیے چاروں چیزوں کو اکٹھا کروں, مجلس کو تمام ہو گئی میرے عزیزوں, برکتوں کا سلسلہ فی الحال جو ہے وہ ختم ہونے جا رہا ہے. آپ نے ملاحظہ فرمایا چار چیزیں ہیں, اسے تعویذ بنا کے میں اپنے خاص بچوں سے کہہ رہا ہوں, اسے گلے میں لٹکائیے. کیا؟ علم و حکمت, عدالت, سخاوت اور شجاعت.
میرے عزیزوں آج جو تاریخ جس سے منسوب ہے اس میں کی ایک فرد میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، آج اہل بیت اطہار سے تاریخ منسوب ہے نا، میرے عزیزوں اس پوری مجلس کا ثواب جو ہے وہ مرحومہ کے نام اعمال میں پہنچے۔ اب وہ جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں، اسے ملاحظہ فرما رہے ہو، مجلس تمام ہو گئی۔ کیا کہا؟ علم و حکمت، شجاعت، عدالت اور سخاوت، یہ چار چیزیں ہیں۔ ہم کیا کریں؟ ہر تاریخ مجبور ہے، اگر چاروں چیزوں کو ایک جگہ پہ دیکھنا ہو تو کیا کریں؟ بھائی سماعت کیجئے گا، اگر چاروں چیزوں کو ایک جگہ پہ دیکھنا ہو تو کیا کریں؟ کہنے لگے جس کے اندر علم و حکمت بھی ہو، شجاعت بھی ہو، سخاوت بھی ہو اور عدالت بھی ہو، چاروں چیزیں ہو۔ کہنے لگے علم و حکمت کی بات آئی تو نبی نے کہا انا مدینۃ العلم وعلی بابہا، میں شہر علم ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ آپ نے علم و حکمت کی بات سنی، میں شہر علم ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ میرے عزیزوں ایک نعرہ صلوات ارشاد، توجہ کر رہے ہیں، میں شہر علم ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ میں کیا کروں؟ میں چاروں چیزوں کو سمیٹ رہا ہوں، میں نے کیا دیکھا؟ ان چاروں چیزوں میں ایک ہی ذات نظر آئی۔ آپ نے دیکھا مولا کائنات کے لیے کیا کہا؟ انا مدینۃ العلم و علی بابہا۔ جب عدالت کی بات آئی تو پیغمبر نے کیا کہا؟ افزاکم علی، تم میں سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا علی ہے، تم میں سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا علی ہے۔ میرے عزیزوں جب سخاوت کی بات آئی، میں کیا سخاوت کا ذکر کروں؟ پورے گھر کے لیے سورہ دہر ہے، پورے گھر کے لیے سورہ دہر ہے۔ اور شجاعت میں بیان کروں گا، کہنے لگے نہیں، خیبر والوں سے پوچھو، آج بھی زخم ہرے ہیں۔ ایک نعرہ صلوات ارشاد، فرمایا میرے عزیزوں اگر سماج میں ہم عزت دار بننا چاہتے ہیں اور اخلاقی اعتبار سے اگر بلند ہونا چاہتے ہیں تو میرے عزیزوں پروردگار عالم کسی نااہل پہ مہربان کیوں ہو؟ توجہ ہے، کسی نااہل پہ کیوں مہربان ہو؟ بھائی ایک آدمی جس نے زندگی میں کچھ کیا ہی نہیں، نہ تو اس نے عبادت کی، نہ سخاوت کی، نہ عدالت سے کام لیا، نہ کبھی شجاعت دکھائی، تو اللہ کیوں مہربان ہو؟ اللہ کس میں مہربان ہوگا؟ کہنے لگے کہ اگر سخاوت کا میں نے ذکر کیا ہے تو میں اس میں مہربان ہوں، اگر تھوڑی کمی رہ گئی تو میں پورا کر دوں گا۔ توجہ فرما رہے میرے عزیزوں، آپ نے دیکھا کہ پروردگار عالم بہانے بہانے سے ہمیں برکتیں دینا چاہتا ہے، بہانے بہانے سے، خدا کی قسم آپ اس کی محبت کا اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس نے بہانے بہانے سے ہمیں برکتیں دینی چاہیے، بہانے بہانے سے سماج میں ہمارا سر اونچا اٹھانا چاہا۔ میرے عزیزوں اور آپ نے دیکھا یہ ایصال ثواب کی مجلس ہے، اور ایصال ثواب میں آپ دیکھیں کہ پروردگار عالم نے کیا اس مجلس میں رحم نہیں کیا ہمارے اوپر؟ آپ دیکھیں مرنے کے بعد ہمارا نام و نشان ہم سے چھن گیا، غور کرتے رہیے گا ایک ایک جملے کے اوپر، آخری جملہ ہے مجلس کا، مرنے کے بعد نام و نشان چھن گیا۔ آپ نے کبھی غور کیا مرنے کے بعد کسی نے کہا ہو کہ مرحوم کو غسل کب دیا جائے گا؟ کبھی کسی نے کہا؟ کہنے لگے نہیں، ہر آدمی کہتا ہے کہ غسل کب دیا جائے گا، جنازے کو غسل کب ہوگا، مٹی کب دی جائے گی، کفن کب پہنایا جائے گا، یعنی مرنے کے بعد موت نے ہم سے نام و نشان چھین لیا، اور کر رہے ہیں، مرنے کے بعد نام و نشان چھین لیا، کسی نے نہ ہمارا نام لیا، نہ کسی نے ہماری شخصیت پوچھی، ہر آدمی کہتا رہا مٹی کب دی جائے گی، جنازے کو غسل کب دیا جائے گا، قبرستان کب پہنایا جائے گا، کب پہنچایا جائے گا۔ لیکن اہل بیت اطہار نے کیا کہا؟ کہا تم نے ہم سے محبت کی ہے نا، ہم تمہارا نام و نشان چھیننے نہیں دیں گے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، بات سمجھ میں آ رہی ہے میرے عزیزوں؟ اگر سمجھ میں آ رہی ہے تو تھوڑا میرے ساتھ آئیے۔ کہنے لگے ہم مرنے کے بعد بھی نام و نشان چھیننے نہیں دیں گے، اس لیے کہ اگر غسل کی بات آئے گی تو تاریخ آواز دے گی محب اہل بیت کو غسل کب ہوگا، جنازے کی بات آئے گی محب اہل بیت کا جنازہ کب پڑھایا جائے گا۔ تو اہل بیت نے کیا کہا؟
کہا یہ وہ شخصیت ہے جو ہمیں مرنے کے بعد بھی مرنے نہیں دیتی. جملے کی قدر کیجئے میرے عزیزوں, جو مرنے کے بعد بھی مرنے نہیں دیتی. آپ دیکھیں سماج میں کسی کا انتقال ہو جاتا ہے, یہ پرسہ لینے والے بھی موجود ہیں. میرے عزیزوں جو میری ان سے الفت تھی اور جو میری محبت تھی, جس طریقے سے ایک بچے کے ساتھ شفقت و رحمت ہوتی ہے, وہ انداز میرے ساتھ تھا. اور میں اگر ان کے حق کے لیے یہ جملہ نہ کہوں تو میں خود اپنے اوپر ظلم کروں گا. میرے عزیزوں اتنی شفقت اور اتنی محبت, ہمیشہ مسائل کی گفتگو, ہمیشہ ہر اعتبار سے سماجیات پہ گفتگو. آپ سوچیں کہ مرنے کے بعد, ان کے انتقال کے بعد, ان کے بچوں کو لوگوں نے پرسہ دیا ہوگا. میرے عزیزوں گھر کے لوگوں کو, اگر بچہ ہے ان کا تو بزرگوں نے آپ نے سینے سے لگایا ہوگا نا, اور یہ کہا ہوگا کہ اگر تمہارا بزرگ چلا گیا تو غم نہ کھانا, جب تک ہم ہیں اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھنا. پتہ نہیں وہ جملہ میں آپ تک کیسے پہنچاؤں گا. میرے عزیزوں میں دو تین جملے مصائب کے ادا کرنا چاہتا ہوں. آپ دیکھیں کہ مرنے کے بعد میرے عزیزوں پرسہ لینے والے کے سر پہ دست شفقت پھیرا جاتا ہے. کہا جاتا ہے ہمارے سماج میں اگر نہیں ہے تمہارا بزرگ تو جب تک ہم ہیں اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھنا. میرے عزیزوں ہمارے لیے یہ قانون ہے کہ اہل بیت کے لیے ٹوٹ گیا تھا. میرے عزیزوں خدا آپ کی آوازوں پر رحمت نازل فرمائے. خدا کی قسم جملہ سنیے, کیا اہل بیت کے لیے ٹوٹ گیا تھا؟ میرے عزیزوں کیا سید سجاد پرسے کے لائق نہیں تھے؟ کیا سید سجاد پرسے کے لائق نہیں تھے؟ کربلا سے لے کے کوفہ اور کوفے سے لے کے شام تک سید سجاد ایک ہی جملہ کہتے رہے, پھوپھی اماں مجھے کسی نے سینے سے لگا کے پرسہ نہیں دیا. اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل کرے. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے. میرے عزیزوں سید سجاد بار بار یہی کہتے رہے. اور آپ ماں باپ کی ایک تمنا ہوتی ہے نا کہ میرا بچہ میرے سامنے جوان ہو, نوجوان ہو, اور میرے بچے کے کاندھے پہ میرا جنازہ جائے. یہ تمنا ہوتی کہ نہیں ہوتی زندگی کی؟ تمنا ہوتی ہے نا میرے بچے کے کاندھوں پہ میرا جنازہ جائے. میرے عزیزوں کیا اہل بیت کے دل میں تمنا نہیں تھی؟ آپ اس جملے کا احساس تب کریں گے کہ جب 11 محرم کو امام حسین کے جنازے سے سید سجاد کو گزارا جانے لگا تو میرے عزیزوں سید سجاد کے چہرے کا رنگ پیلا پڑنے لگا. جناب زینب نے جب چہرہ دیکھا تو کہا اے بیٹا کیا اس عالم غربت میں تم بھی ساتھ چھوڑ دو گے؟ میرے عزیزوں سید سجاد یہی کہتے رہے, اے پھوپھی اماں جس کا جوان بیٹا موجود ہو, اس کے باپ کا لاشا بے گور و کفن پڑا ہو, پھوپھی اماں وہ بچہ کیسے صبر کرے؟ پھوپھی اماں وہ بیٹا کیسے صبر کرے؟ میرے عزیزوں آپ نے بہت ساتھ دیا اور فضائل جس طریقے سے آپ نے سنا میں شکر گزار ہوں, میں اس کا شکر ادا کر رہا ہوں جتنا اچھا آپ نے سنا. لیکن مصائب کا شکریہ میں نہیں ادا کروں گا, مصائب کا شکریہ پہلو شکستہ شہزادی ادا کریں گی, مصائب کا شکریہ اہل بیت اطہار ادا کریں گے. میں وہ جملہ آپ کی خدمت میں پڑھنا چاہتا ہوں. ہمارے یہاں میت کو حکم کیا ہے؟ کہا میت کے لیے حکم ہے کہ ہلکے ہاتھوں سے غسل دو, ہلکے ہاتھوں سے کفن پہناؤ, اس لیے کہ میت کو احساس ہوتا ہے. میرے عزیزوں آپ سنیں گے کربلا میں کچھ ایسے بھی ہم نے جنازے دیکھے نا کہ جنازے کو غسل دینے والا غسل دیتا دیتا چیخ مار کے رونے لگا. یہ اللہ کی نوازوں پر رحمت نازل کر, پروردگار تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے. کہا کہ میت کو غسل دینے والا چیخ مار کے رونے لگا. میرے عزیزوں ایک مرحومہ کے سال ثواب کی مجلس ہے, جب مولائے کائنات جناب زہرا کو غسل دے رہے تھے تو غسل دیتے دیتے کیا کیا؟ کہا شب کے سناٹے میں جب سیدہ کے پہلو پہ ہاتھ پہنچانا, علی نے احساس کیا کہ پہلو ٹوٹا ہوا ہے. میرے عزیزوں علی نے غسل کا پانی زمین پہ گرا دیا, سر کو دیوار سے ٹکرایا, ایک چیخ بلند کی, اے فضا ارے زہرا بہت صابرہ ہے. اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل کرے. پروردگار تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے. اے سوگوارو محرم قریب ہے, اپنے آپ کو آمادہ کر لو, اس غم کے ذریعے سے آمادہ کر لو. میرے عزیزوں رونے کا مہینہ آنے والا ہے,
اللہ تمہیں سلامت رکھے، اللہ تمہارے بچوں کو سلامت رکھے میرے عزیزوں۔ لیکن تھوڑی دیر کے لیے جب اپنے بچوں کو پیار کیجئے گا تو کبھی میرے عزیزوں جناب علی اصغر کو مت بھولیے گا، جناب سکینہ کو مت بھولیے گا۔ آپ دیکھا آپ نے ایک جنازہ وہ تھا سیدہ کا، جب غسل دینے والا علی جیسا صابر چیخ مار کے رویا۔ آپ سن سکتے ہیں ایک جنازہ حسین کی 4 سالہ کا تھا، جب میرے عزیز و زندان میں سکینہ کی شہادت ہو گئی نا تو ایک مرتبہ زینب نے کہا اے بیٹا کیا اسی کپڑے میں دفن کر دے یا کرتے کو الگ کر کے غسل دے؟ کہا اے بھبی اما اگر کرتا الگ کر لیا تو برداشت نہ کر سکو گی، ارے سکینہ کی عمر کم ہے اس کے مصائب زیادہ ہیں۔ اللہ نوازوں پر رحمت نازل کرے۔ میرے عزیزوں آخری جملہ مصائب کا، اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آخری جملہ، آپ نے دیکھا مولائے کائنات چیخ مار کے روئے سیدہ کے جنازے پہ، ایک جناب سکینہ کے جنازے پہ سید سجاد بھی روئے اور جناب زینب بھی روئیں۔ ایک جنازہ اور تھا امام سید سجاد کا جنازہ، جب امام محمد باقر غسل دے رہے تھے نا تو غسل دیتے دیتے امام نے کروٹ لٹایا کہ پانی پشت تک پہنچا دے۔ سنیں گے سوگواروں، جیسے ہی دیکھا کہ پشت پر زنجیر کے نشان بنے ہوئے ہیں امام محمد باقر نے سر و سینہ پیٹ لیا اور ایک چیخ ماری اور آواز دی، کہا کہ اے بابا ارے آپ کا گوشت تو آپ کی زنجیریں کھا گئی۔ رزم بقضائی و تسلیم اللہ امرے، پروردگار آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ میرے عزیزوں ہر آدمی مجلس میں جو بھی آتا ہے وہ کوئی نہ کوئی تمنا لے کے آتا ہے، کوئی نہ کوئی آرزو لے کے آتا ہے، اور خاص طور سے جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں ان جگہوں میں سے ایک فرش اعضا ہے، ایک فرش اعضا ہے۔ اور اکثر لوگوں نے مجھ سے کہا، چونکہ میں مصائب کے بعد ایک واسطہ ضرور پیش کرتا ہوں اور اس واسطے کے ساتھ دعا کرتا ہوں، اکثر لوگوں نے کہا کہ قبلہ دعائیں قبول ہو جاتی ہیں، ایک واسطہ اہل بیت اطہار کے حوالے سے سنیں اور دعا کیجیے گا۔ امام جعفر صادق کے گھر میں منصور دوانگی نے آگ لگوا دی، مولا کا سارا گھر جلنے لگا۔ جب گھر جلا امام جعفر صادق کا تو امام پہ وہ کیفیت ہوئی کہ امام سکتے کی حالت میں گوشے میں بیٹھ گئے، اور امام کا غلام اتنا پریشان تھا کہ کبھی ایک گوشے سے دوسرے گوشے میں، کبھی تیسرے گوشے میں، اور امام کے بچوں پہ وہ کیفیت تھی کہ امام کے بچے کبھی ایک حجرے سے دوسرے حجرے میں جاتے ہیں، کبھی دوسرے حجرے سے تیسرے حجرے میں جاتے ہیں، اتنا پریشان تھے کہ بیان کرنے والی کیفیت نہیں ہے۔ میرے عزیزوں امام کا غلام آیا اور آ کے امام کا شانہ ہلانے لگا، کہا مولا مولا آپ کے گھر میں آگ لگی ہے، مولا کہ آپ آگ نہیں بجھائیں گے؟ میرے عزیزوں جملہ سنیں کہ آپ دعا کیجئے گا۔ امام کا تاریخ نے لکھا کہ تھوڑی دیر کے لیے غش سے افاقہ ہوا، تو میرے عزیزوں امام کے غلام نے پوچھا مولا آپ کے بچے بہت پریشان ہیں، مولا کہ آپ آگ نہیں بجھائیں گے؟ امام نے عجیب قیامت کا جملہ کہا، کہا اے چاہنے والے یہ بتا کہ میرے گھر میں جب آگ لگی تو میں اپنے گھر کی ڈھارس تھا یا نہیں تھا؟ میرے عزیزوں بس یہ جملہ سنے اور دعا کیجئے گا۔ کہا میں اپنے گھر کی ڈھارس تھا یا نہیں تھا؟ کہا مولا ہاں آپ اپنے گھر کی ڈھارس تھے۔ کہا جب میرے گھر میں آگ لگی نا تو میں شام غریبہ کے منظر میں کھو گیا کہ ہائے میں اپنے بچوں کی ڈھارس تو موجود ہوں، لیکن جب خیام حسینی میں آگ لگی ہوگی اور سکینہ کا دامن جلا ہوگا تو بچی کتنی پریشان ہوگی، بچی کے دامن کی آگ کس نے بجھائی ہوگی؟ میرے عزیزوں آئیے اس واسطے کے ساتھ دعا کرتے ہیں، پروردگار آپ سب کی حاجات کو پورا فرمائے۔ اے میرے اللہ جو مومن جو بھی تمنا لے کے آیا ہے پروردگار اس کی تمنائیں پوری ہوں۔ میرے اللہ تجھے واسطہ اہل بیت اطہار کا، جس مرحوبہ کے سال ثواب کی مجلس ہے اسے جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما، جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما پروردگار۔ اور خصوصی دعا یہ ہے کہ جو بھی نوجوان بے روزگار ہیں ان کو روزی سے مالا مال فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرما پروردگار، اور مشاہد مقدسہ کی حفاظت فرما، مراجع کرام کی حفاظت فرما۔ خصوصی دعا یہ ہے کہ منتخب خون حسین امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما۔
ہم کو ان کے اعمال و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آپ حضرات سے آخر میں گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحومہ و مغفورہ کوثر رضا بنت علمدار رضا کے ارواح کے ساتھ. اللہ حسن. اللہ حسن.